2022 FIFA World Cup is Qatar. नाजरीन 2010 में वर्ल्ड कप अपने नाम करने के बाद कतर ने दिन रात एक करके ना सिर्फ 8 वर्ल्ड क्लास स्टेडियम्स बनवाए बल्कि एक पूरी प्लान्ड सिटी भी बना डाली। इसके साथ साथ फुटबॉल फैंस को स्टेडियम तक पहुंचाने के लिए दोहा मेट्रो के नाम से रैपिड ट्रांजिट सिस्टम, अकोमोडेशन के लिए लग्जरी अपार्टमेंट्स, विलास, क्रूज शिप होटल्स और फैन विलेजेस भी बनाई गई हैं। चाइना के कैपिटल बीजिंग से भी छोटा और टर्की के इस्तांबुल से दुगना कतर मिडिल ईस्ट का एक छोटा सा मुल्क है जो सिर्फ 11,571 स्क्वायर किलोमीटर पर फैला हुआ है। लेकिन वो कहते हैं ना कि किसी की साइज देखकर उसकी पावर को जज ना किया जाए। कतर छोटा तो बेशक है लेकिन ये अरब कंट्रीज में सबसे अमीर और जीडीपी पर कैपिटा के हिसाब से दुनिया का अमीर तरीन मुल्क है। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि अगर आप इंडिया में रहकर महाना 1,12,000 रुपए कमा रहे हैं या पाकिस्तान में महाना 3,02,000 रुपए कमा रहे हैं तो ये इनकम कतर में उन सिटीजन्स की है जो वहाँ सबसे गरीब तस्वुर किए जाते हैं। जी हाँ, कतर शायद दुनिया का वाहिद ऐसा मुल्क है जहाँ पॉवर्टी रेट लिटरली 0% है। यहाँ का हर एक सिटीजन एवरेज $1,28,000 सालाना कमाता है, जबकि अमेरिका जो कि सुपर पावर है वहाँ हर सिटीजन साल के $60,000 जबकि यूके में सालाना इनकम $44,000 है। कतर में गरीबी का कॉन्सेप्ट ना होने की वजह यहाँ से ब्लैक गोल्ड यानी ऑयल का निकलना और यहाँ की बहुत कम पॉपुलेशन है। अरब कंट्रीज अपने शानदार, आलीशान और लग्जरी मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए वैसे ही पूरी दुनिया में फेमस हैं। फिर चाहे सऊदी लाइन सिटी का प्रोजेक्ट हो, कुवैत की सी सिटी या फिर दुबई में मौजूद पाम आइलैंड्स या दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा ही क्यों ना हो। इन तमाम प्रोजेक्ट्स में एक चीज कॉमन है कि ये दुनिया को हैरान करने के लिए बनाए गए हैं, टूरिस्ट अट्रैक्ट करने के लिए और वेस्टर्न कंट्रीज को हैरान करने के लिए। कतर भला कैसे पीछे रह सकता है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 कतर के लिए एक ऐसा हथियार है जो बाकी तमाम अरब कंट्रीज पर भी हावी हो सकता है। दी गार्डियन की न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक कतर 2022 वर्ल्ड कप की तैयारी के लिए हर हफ्ते $500 मिलियन बहा रहा है और वो भी पिछले 10 सालों से। यानी कतर अभी तक $230 बिलियन का खर्चा कर चुका है। इंडियन रुपीस में ये रकम 19,000 अरब जबकि पाकिस्तानी करेंसी में ये 50,000 अरब रुपयों से भी ज्यादा बनती है। अगर आज दुनिया का अमीर तरीन शख्स इलॉन मस्क, टेस्ला और स्पेस एक्स के सारे शेयर्स बेच भी दे फिर भी वो इतने पैसे इकट्ठे नहीं कर सकता। फीफा वर्ल्ड कप के लिए कतर ने 8 वर्ल्ड क्लास सोलर पावर्ड स्टेडियम्स बनाए हैं। इन स्टेडियम्स की लोकेशन खास तौर पे ऐसी रखी गई है कि ये कतर के कैपिटल दोहा से सिर्फ 55 किलोमीटर रेडियस के अंदर अंदर मौजूद हैं। यहाँ की कड़कती गर्मी से बचने के लिए तमाम स्टेडियम्स को एयर कंडीशनिंग सिस्टम के हिसाब से डिजाइन किया गया है। आइए इन 8 स्टेडियम्स और उनके अल्ट्रा लग्जरी फीचर्स पर एक नजर दौड़ाते हैं। नंबर 8, अल बैत स्टेडियम। दोहा से 35 किलोमीटर के फासले पर अल खोर सिटी में बनाए गए इस स्टेडियम में फीफा वर्ल्ड कप का पहला मैच खेला जाएगा। इस स्टेडियम को एक लेबनीज कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बनाया है जिसमें 63,000 फैंस एक वक्त में बैठकर मैच देख सकते हैं। इसके आला तरीन खेमे के डिजाइन का आइडिया कतर में मौजूद खाना बदोशों के खेमों से लिया गया है। इसकी दीवारें भी स्पेशल वूवन टेंट फैब्रिक से बनाई गई हैं जो इसको अंदर और बाहर दोनों जगहों से एक जायंट टेंट का लुक देती हैं। इसके साथ साथ इस स्टेडियम की इतनी बड़ी छत एक बटन की मदद से बंद भी हो सकती है। अल बैत स्टेडियम के अंदर एक शॉपिंग सेंटर और 5 स्टार होटल भी मौजूद है जिसके कमरों से फुटबॉल फील्ड का शानदार नजारा एंजॉय किया जा सकता है। अगर ये कहा जाए कि ये स्टेडियम से भी बढ़कर कुछ है तो ये गलत नहीं होगा। अल बैत स्टेडियम में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के टोटल 8 मैचेस खेले जाएंगे। नंबर 7, अल जनूब स्टेडियम। ब्रिटिश इराकी आर्किटेक्ट ज़हा हदीद का डिजाइन किया गया अल जनूब स्टेडियम दुनिया के खूबसूरत तरीन स्ट्रक्चर्स में शुमार किया जाता है। ज़हा हदीद लंदन ओलंपिक सेंटर और बीजिंग डेक्सिंग एयरपोर्ट की डिजाइनिंग के लिए पूरी दुनिया में फेमस हैं।
اس اسٹیڈیم کو ایک سیلنگ بوٹ کے طرز پر بنایا گیا ہے۔ اندر بیٹھے 40,000 شائقین کو ایسا محسوس ہوگا کہ وہ کسی بہت بڑی شپ کے اندر بیٹھے ہیں۔ دوحہ سے صرف 22 کلومیٹر دور الوکرا سٹی میں بنایا گیا الجنوب اسٹیڈیم اپنی طرز کا سب سے لگژری اسٹیڈیم ہے۔ اس کی کھلنے والی چھت اور اس کا کمپلیکس کولنگ سسٹم اس کو ہر طرح سے کمفرٹیبل بنائے رکھتا ہے۔ اس اسٹیڈیم میں فٹ بال فیلڈ کے علاوہ سوئمنگ پولز، اسپا، شاپنگ سینٹرز اور ویڈنگ ہالز بھی موجود ہیں۔ الجنوب اسٹیڈیم میں فیفا ورلڈ کپ 2022 کے ٹوٹل 7 میچز کھیلے جائیں گے۔ نمبر 6، احمد بن علی اسٹیڈیم۔ فیفا ورلڈ کپ 2022 کا تیسرا اسٹیڈیم بھی دوحہ سے صرف 15 کلومیٹر دور الریان سٹی میں موجود ہے۔ اس کا ناقابل یقین ڈیزائن آرکیٹیکچر فرم پیٹرن ڈیزائنز نے بنایا ہے۔ اس اسٹیڈیم کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس کی چاروں آؤٹر والز پر بہت بڑی میڈیا LCD لگی ہے جس میں نیوز، کمرشلز اور اسکور اپڈیٹ کیا جائے گا۔ اس اسٹیڈیم میں ٹوٹل 45,000 فینز فیفا ورلڈ کپ کے 7 میچز انجوائے کر سکیں گے۔ نمبر 5، التھمامہ اسٹیڈیم۔ 40,000 فینز کے لیے التھمامہ اسٹیڈیم حماد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب بنایا گیا ہے۔ یہ قطر اور ترکی کی کنسٹرکشن فرمز کا جوائنٹ وینچر تھا جس کو ایک اسلامک کیپ کے ڈیزائن سے متاثر ہو کر بنایا گیا ہے۔ تقیہ کے نام سے پہچانی جانے والی یہ ٹوپی صرف قطر ہی نہیں بلکہ پورے مڈل ایسٹ کا ٹریڈیشن ہے۔ اسٹیڈیم کو 50,000 اسکوائر میٹر کے ایک پبلک پارک کے بیچ میں بنایا گیا ہے جہاں کی اسپیشل گھاس سوئٹزرلینڈ سے امپورٹ کی گئی تھی۔ نمبر 4، ایجوکیشن سٹی اسٹیڈیم۔ دوحہ سے صرف 7 کلومیٹر دور یہ اسٹیڈیم ایجوکیشن سٹی میں بنایا گیا ہے۔ کیونکہ اس کا ڈیزائن ایک ڈائمنڈ کے پیٹرن جیسا ہے اسی وجہ سے اس کو ڈائمنڈ ان دی ڈیزرٹ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کو پیٹرن ڈیزائنز اور بیورو ہیپولڈ فرمز نے مل کر بنایا ہے جو دنیا کی ٹاپ آرکیٹیکچر فرمز میں شمار ہوتی ہیں۔ اس اسٹیڈیم کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ یہ سورج کی موومنٹ کے ساتھ ساتھ اپنا کلر بھی چینج کرتا ہے جو ریگستان میں واقعی کسی ہیرے سے کم نہیں لگتا۔ اس اسٹیڈیم میں فیفا ورلڈ کپ 2022 کی 8 گیمز کھیلی جائیں گی۔ نمبر 3، خلیفہ انٹرنیشنل اسٹیڈیم۔ قطر کے اسپورٹس کلچر کی دھڑکن رکھنے والا یہ ہے خلیفہ انٹرنیشنل اسٹیڈیم۔ قطر کے فارمر امیر خلیفہ بن حماد ال ثانی کے نام پہ بنایا گیا یہ اسٹیڈیم قطر کا نیشنل اسٹیڈیم بھی کہلاتا ہے۔ یہ پہلی بار 1976 میں بنایا گیا تھا لیکن اب اس کو فیفا ورلڈ کپ 2022 کے لیے $40 کروڑ خرچ کر کے ری فربش کیا گیا ہے۔ 45,000 سیٹنگ کیپیسٹی کے ساتھ ساتھ اس میں شاپس اور ریسٹورنٹس بھی موجود ہیں۔ یہ ایشین گیمز، AFC ایشین کپ اور عربین گلف کپ کو بھی ہوسٹ کر چکا ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 2022 کے 8 میچز خلیفہ انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے۔ نمبر 2، لوسیل آئیکونک اسٹیڈیم۔ گلف میں فیفا کے لیے بنایا گیا یہ سب سے بڑا اور سب سے پرکشش اسٹیڈیم مانا جاتا ہے۔ لوسیل اسٹیڈیم کو 100% سولر پاور سے ٹھنڈا کیا جاتا ہے جس کی چھت شام کے وقت کھل بھی سکتی ہے۔ جس کمپنی نے اس کو ڈیزائن کیا ہے وہ برٹین کی ٹاپ آرکیٹیکچر فرم ہے۔ فوسٹر اینڈ پارٹنرز نے لوسیل اسٹیڈیم کے علاوہ مور لنڈن، ٹریفلگر اسکوائر، ملینیم برج اور لنڈن سٹی ہال جیسے اسٹرکچرز بھی ڈیزائن کر کے اپنے فن سے دنیا کو حیران کیا ہے۔ لوسیل اسٹیڈیم کو قطر کے ٹریڈیشنل ہینڈ کرافٹ باؤل سے انسپائر ہو کر ڈیزائن کیا گیا ہے جس میں 80,000 لوگوں کے لیے سیٹنگ کیپیسٹی موجود ہے۔ چمکتا دھمکتا گولڈن شیڈ نہ صرف دن کے وقت بلکہ رات میں بھی اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتا ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 2022 کے فائنل میچ سمیت ٹوٹل 10 میچ اس اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے۔ لوسیل اسٹیڈیم قطر کے گریٹر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے جس میں پوری لوسیل فیوچرسٹک سٹی بھی شامل ہے۔ اور اب نمبر 1، اسٹیڈیم 974 دنیا کا سب سے انوکھا اور دنیا کا سب سے پہلا ٹرانسپورٹیبل اسٹیڈیم ہے۔ قطر پورٹ کے قریب بنا یہ اسٹیڈیم قطر کی ورلڈ وائڈ ٹریڈ کو نظر میں رکھتے ہوئے بنایا گیا ہے۔ اس اسٹیڈیم کا کنسٹرکشن مٹیریل کچھ اور نہیں بلکہ شپنگ کنٹینرز ہیں۔ جی ہاں، ٹوٹل 974 کنٹینرز کی مدد سے اس اسٹیڈیم کی والز بنائی گئی ہیں۔ اس کا نام 974 اس وجہ سے نہیں رکھا گیا کہ اس میں 974 کنٹینرز استعمال ہوئے ہیں بلکہ 974 قطر کا انٹرنیشنل ڈائلنگ کوڈ بھی ہے۔
اس میں موجود کنٹینرز کے مختلف کلرز اپنا الگ الگ مقصد بیان کرتے ہیں۔